बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निसार अहमद खोड़ो साहब, शर्जील इनाम मेमन साहब, जाम खान शोरो साहब, तारिक शाह जामोद साहब, MPS MNS पार्टी तंजीम, लेडीज विंग, PSF यूथ, हारी विंग, लॉयर्स, मीडिया, वर्कर्स, हैदराबाद की आवाम, सिंध की आवाम, PS61 की आवाम, यहाँ के लोग, यहाँ मेरी बैठी हुई बहनें, बुजुर्ग, आप सबको मेरा सलाम। जिए भुट्टो। आप लोगों का जज्बा देख के, आप लोगों की मोहब्बत देख के मुझे खुशी होती है। आज खुशी का मकाम है। आप लोगों ने मेरा जितना अच्छा वेलकम किया है, उस सब का मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत थैंक यू, शुक्रिया। शर्जील इनाम मेमन साहब, आपने बड़ा अच्छा प्रोग्राम रखा है। यहाँ बैठे हुए सारे लोग, यहाँ बैठे हुए आवाम, यहाँ सिंध की आवाम, यहाँ के नोटेबल्स, सबको मालूम है कि आज हम यहाँ क्यों जमा हुए हैं, आज हम यहाँ क्यों मौजूद हैं। हम इसलिए मौजूद हैं कि हमें 6 केनाल नामंजूर, नामंजूर, नामंजूर। ये केनाल्स नहीं बन सकती, ये केनाल्स नहीं बनेगी, हम नहीं बनने देंगे। सिंध की आवाम नहीं बनने देगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर इसको बनने नहीं देंगे। 18 अप्रैल को हम सबको जमा होना है हैदराबाद में। हम सब वहाँ मौजूद होंगे। आप सबको निकलना है। ये आपकी अपनी जिंदगियों का सवाल है। ये पानी का सवाल है। पानी कहीं करबला ना बन जाए, कहीं करबला ना बन जाए सिंध। हमने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, हमने बहुत सी कुर्बानियां दी हैं। हमने शहीदों की जनाजे उठाए हैं। ये क्या समझते हैं ऑपोजिशन वाले? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इतना मजलूम समझते हैं? इनको मालूम नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों की पार्टी है। हमने जानों की कुर्बानियां दी हैं और हम आखिरी दम तक लड़ेंगे और ये कैनाल्स बनने नहीं देंगे। आसिफ अली जरदारी ने अपने असेंबली के इजलास में क्लियरली बता दिया था, अपनी स्पीच में कह दिया था कि कैनाल नहीं बनेंगी, हमें ये नामंजूर है। कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा कि हमें कैनाल नहीं बनने देंगे, नामंजूर। आप क्या करने जा रहे हैं? एक डेजर्ट को, एक चोलिस्तान को आबाद करना चाह रहे हैं और एक गार्डन को, एक पाकिस्तान को, एक सिंध को, तो गुलिस्तान को उजाड़ना चाह रहे हैं। ये कहाँ की सोच है? ये कौन सी सियासत है? कभी काला बैग डैम बनाते हैं, कभी थल कैनाल की बात करते हैं और अब आखिर में आके सिंध को इस तरह से जख्मी करने की कोशिश कर रहे हैं कि रिवर इंडस पे कैनाल बनाना चाह रहे हैं। ये कौन सा करबला का मकान बनाना चाह रहे हैं? ये किस तरह पानी पानी सिंध में लोगों को तंग करना चाह रहे हैं? और ये सुन ले, ये सिर्फ हमारा मसला नहीं है,
یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ سارے پاکستان کا مسئلہ ہے، بیکاز اگر اس طرح کی حرکتیں ہوتی رہیں گی تو سندھ اٹھ جائے گا، جاگ جائے گا، اور ہم بھی یہ نہیں چاہتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی فیڈریشن میں یقین رکھتی ہے، ہمیشہ بھی کہتی تھی کہ چاروں صوبے جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ یہ نعرہ مارتی تھی، چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کراچی میں پانی پینا نہیں ہو، کراچی میں لوگوں کو پانی نہیں ملے پینے کا، اور ہمارے فارمرز کو، ہمارے کاشتکاروں کو اپنی زمین کھیڑنے کے لیے پانی نہ ہو۔ یہ نہیں ہوگا، نامنظور، یہ کینالز نامنظور، ہم کبھی اس کی اجازت نہیں دیں گے، اور پیپلز پارٹی آخری دم تک اس کے لیے لڑے گی۔ اب 18 اپریل کی تیاری کریں میرے بھائیوں، میری بہنیں، ہم سب نکلیں۔ 18 تاریخ کو چیئرمین صاحب کا جلسہ ہے، اس جلسے میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کی حاضری ہونی چاہیے۔ ایک میسج جائے اسلام آباد میں، اور ہماری آواز، سندھ کی عوام کی آواز اسلام آباد کے کوریڈورز میں جائے، وہاں کے لوگوں کو معلوم ہو، وہاں کے افسرانوں کو معلوم ہو جو اس قسم کے کینالز اور سازشیں کرتے ہیں سندھ کے خلاف، کہ پیپلز پارٹی نے کہہ دیا نامنظور، نامنظور، کینالز نامنظور، اور وہاں کی عوام اور سندھ کی عوام نے آواز نکالی، تو وہاں کی آواز، سندھ کی آواز، چیئرمین بلاول بھٹو کی آواز اسلام آباد تک پہنچے۔ آپ سب کو پہنچنا ہے، سب کو وہاں موجود ہونا چاہیے۔ یہ سندھ کی آواز، یہ ہمارے لیے جینے اور مرنے کے قابل ہے۔ ہمیں کبھی بھی اس قسم کے فضول قسم کے، اس قسم کے ڈرامے منظور نہیں ہے۔ تھینک یو، مہربانی، جیے بھٹو۔ ٹنڈو جام میں صوبے کے خلاف جلسہ جاری ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، اور فریال ٹالپور اس وقت خطاب کر رہی تھی۔ فریال ٹالپور سے انہوں نے پہلے تو شکریہ ادا کیا شرجیل انعام میمن کا، کہا کہ شرجیل انعام میمن نے یہ جو سارا بندوبست کیا ہے اس پہ ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ بڑی تعداد میں یہاں پیپلز پارٹی کے ورکرز کو جمع کیا، ان کا بھی شکریہ کیا، اور کینال منصوبے کے خلاف یہ جو جلسہ کیا جا رہا ہے، واضح طور پر یہ پہلے ہی جو ریلیاں نکالی جا رہی تھیں، مسلسل ہی آگاہی دی جا رہی تھی کہ یہ منصوبے ہمیں نامنظور ہیں، اور نامنظور کے نعرے لگاتے ہوئے تمام لوگوں کو یکجا کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے شرجیل انعام میمن نے بھی یہاں پر خطاب کیا اور کہا یہ کہ کینالز کا مسئلہ سندھ کے لیے جینے مرنے کا منصوبہ ہے، پیپلز پارٹی کسی صورت اس پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ ٹنڈو جام میں پیپلز پارٹی کا جلسہ اس وقت جاری ہے، جہاں کارکنان کی بڑی تعداد بھی موجود ہے۔ یہاں شامل